अस्सलाम वालेकुम। ज़रा देख जो कुछ हो रहा है और जो कुछ होने वाला है। ज़रा देख जो कुछ हो रहा है और जो कुछ होने वाला है। तेरी बर्बादियों के मशवरे हैं आसमानों में। अमरीकी सफ़ीर की मरियम नवाज़, उसके बाद मोहसिन नकवी और उसके बाद आईजी पंजाब और इससे पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मानी खेज मुलाकातें हुई हैं। जनरल आसम मुनीर, कांपती टांगें, पीली रंगत, माथे पर पसीने। 6 सितंबर आ रहा है और 6 सितंबर पाकिस्तान की तारीख में एक यादगार दिन है। ये वो दिन है जिस पर हम फख्र करते रहे हैं हमेशा। बहुत सी नई डेवलपमेंट्स हैं, आपकी खिदमत में रखूँगा। ख़ास तौर पर आर्मी चीफ जनरल आसम मुनीर ने कराची में पाकिस्तान के टॉप के बिजनेस आइकॉन से मुलाकात की। उस मुलाकात के जो खदोखाल बाद में आए, मंजर आम पर आए, जिन लोगों से मुलाकात की उन्होंने कुछ पलंदे खोले। तो आर्मी चीफ अब स्मगलिंग, कराची शहर में होने वाली स्मगलिंग को रोकेंगे। आर्मी चीफ नई इन्वेस्टमेंट लाएंगे। आर्मी चीफ वजारत ख़जाना का कलमदान भी संभालेंगे। इन सारी चीज़ों से जो उस कॉन्फ्रेंस में हुई उससे एक अजीब तरह की बू आ रही है। वो आप भी समझते हैं कि कौन सी बू आ रही है, कि एक आर्मी चीफ का काम होता क्या है और हमारा आर्मी चीफ कर क्या रहा है। मैंने तो उस दिन आर्मी चीफ की तारीफ़ें की थी, लास्ट वीडियोस में उसकी तारीफ़ें की हैं कि अच्छा आदमी है, अच्छा कर रहा है, लेकिन जो हकायक हैं वो तो हकायक हैं। आर्मी चीफ ने पीपल पार्टी की क़यादत पर कुछ किया है, इशारे वगैरह दिए थे। तो उसके बाद पीपल पार्टी तो सारी मुल्क से भाग के दुबई में पहुंच गई है। असद जरदारी अपनी तमाम ग्रोह समेत दुबई में है। नवाज शरीफ वापस नहीं आएगा क्योंकि उसके लिए भी खतरे की तलवार टांक रही है। अब पछताने लगे हैं कि हमने क्या कर दिया। इमरान खान तो हमारी बका थी, इमरान खान तो हमारी कामयाबी की ज़मानत थी। तो अब दोनों एक दूसरे के साथ पीपल पार्टी और नून लीग दस्तो गरेबां हुआ चाहते हैं, बल्कि हो चुके हैं। टॉक शोज़ में अब उनके जो स्पोक्स पर्सन आते हैं उनमें नज़र आ जाता है कि इन दोनों जमातों ने आइंदा की उनकी हकमत अमली आपको नज़र आ जाएगी। लेकिन ये जो कुछ यहाँ पर खुटली तमाशा हो रहा है, जो लतीफ़े में भी आपको सुनाऊंगा, ये पुतली तमाशे की डोरें कहाँ से हलती हैं, आज उसकी ज़रा बात करते हैं। नवाज शरीफ ने जब वो वज़ीर आज़म था तो मरी में बोरबन के पीसी होटल की बैक साइड पर 3000 कनाल अराजी खरीदी थी। और तकरीबन वो 2000 रुपये कनाल के हिसाब से, जी 2000 रुपये के हिसाब से 3000 कनाल ज़मीन मरी में, बोरबन में, पीसी होटल की बैक साइड पर, जी वहाँ पर एक बहुत बड़ा बंगला बनाया। उस बंगले में मरियम नवाज की मुलाकात हुई है अमरीकी सफ़ीर से। अब अमरीकी सफ़ीर उस बंगले में मरियम नवाज से क्यों आया, मिलने आया, इसके मैंने भाई आप खुद निकालें, मैं कुछ भी नहीं कहता, इसके मैंने आप खुद निकाल लें। अमरीकी सफ़ीर का क्या काम है मरियम नवाज से मिलने का, तो इसके मैंने आप निकाल सकते हैं। मोहसिन नकवी से भी मिला है, पंजाब के निगरान वज़ीर आला का काम क्या होता है और पंजाब का निगरान वज़ीर आला इस वक्त कर क्या रहा है, उसकी हैसियत क्या है। और अमेरिका का सफ़ीर पंजाब के वज़ीर आला को, मोहसिन नकवी को मिलने गया है और उससे भी मुलाकात की है। इसका भी नतीजा आप खुद अख़ज़ कर लीजिएगा और मुझे बताइएगा इससे मैं क्या नतीजा निकालूँ। आईजी पंजाब से भी मिला है, ये पाकिस्तान की तारीख में फर्स्ट टाइम हुआ है। ये भी आपको बताता चलूँ कि अमरीकी सफ़ीर मरियम नवाज से, सियासी लीडरों से मिलते जुलते रहते हैं, उनसे लेन देन उनका कारोबार होता है। पाकिस्तान के सियासी लीडर किसी भी ज़माने में कोई भी जमात इक़्तिदार में हो तो अमरीकी सफ़ीर का उनके घर, उस जमात के घर आना जाना होता है। ये कोई नई अनहोनी बात नहीं है। इसलिए मरियम नवाज के मरी के शानदार महल में आना तो बनता है। वैसे मरियम नवाज के ख़ानदान ने छांगला गली में, नथिया गली में, डूंगा गली में भी जगह जगह कोई
گلیات کی کوئی گلی ایسی نہیں ہے، ڈونگا گلی، چھانگلا گلی، نتھیا گلی، کوزا گلی، کوئی جگہ ایسی نہیں ہے جہاں پر انہوں نے اپنے لیے ایک بینکرنا بنایا ہوا ہو، وہ الگ داستان ہے۔ تو اچھی بات ہے، اچھا موسم ہے مری کا، آج کل وہ آ گیا ہے مریم نواز کا، اس پہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ ویسے محسن نقوی پنجاب کا وزیر اعلیٰ ہے، لیکن وہ الیکٹڈ وزیر اعلیٰ نہیں ہے، اس پر ہمیں اعتراض ہے کہ امریکی سفیر کا اس سے کیا کام ہے؟ پنجاب کے وزیر اعلیٰ سے امریکی سفیر کو کیا کام پڑا ہے کہ امریکی سفیر کو وہ ملا ہے، اور پنجاب کا وزیر اعلیٰ اسے کس حیثیت سے ملا ہے؟ یہ دونوں سوال بنتے ہیں۔ اور سب سے اہم بات، آئی جی پولیس کے ساتھ امریکن سفیر کا کیا تعلق ہے کہ امریکی سفیر آئی جی پنجاب سے بھی مل رہا ہے؟ تو یہ 3 سوال ایسے ہیں، ان کا جواب میں دوستو آپ پر چھوڑتا ہوں، آپ خود اندازہ لگا لیجئے۔ دوسری طرف کچھ نہ کچھ یقیناً سپریم کورٹ کے فیصلوں کے بعد یہ جو تازہ فیصلے آئے ہیں، پرویز الہی کے ساتھ جو کچھ کیا جا رہا ہے، آپ پسند کریں بحیثیت شخص اسے یا نہ پسند کریں، لیکن جس انداز میں عدالت رہائی کا آرڈر دیتی ہے، باہر آتا ہے گرفتار، دوسری عدالت دیتی ہے گرفتار، دوسری عدالت دیتی ہے گرفتار، کیا لطیفہ ہے، کیا قانون ہے، کیا اس ملک میں جنگل کا قانون بھی ہوتا ہے؟ تو جنگل میں کچھ جنگل میں بھی رہنے کچھ آداب تو ہوتے ہیں، کچھ اخلاقیات ہوتی ہیں، کچھ حدیں ہوتی ہیں، کچھ لمٹس ہوتی ہیں ہر جانور کی۔ پاکستان کون سا جانورستان ہے، کون سا ایسا جنگل ہے کہ کسی بات کی کوئی حد نہیں، اور آنکھوں میں دھول جھونکی جا رہی ہے اور عوام خاموش۔ اس حوالے سے عمران خان کو جب 9 مئی کو گرفتار کیا گیا تو کچھ اور تھا، پھر اس کے بعد 2-3 مہینے بعد اب جب گرفتار کیا گیا تو لوگوں کے ذہن میں سوال اٹھتا ہے تو رد عمل کیا؟ رد عمل کچھ نہیں آئے گا۔ لوگ ڈرے ہوئے ہیں، جو لیڈرز ہیں وہ لوگوں کو جب رہنمائی کرنے والا ہی نہیں رہے گا تو لوگ کیسے نکلیں گے؟ تو بہرحال اب ایک امید کی کرن پیدا ہوئی ہے۔ لطیف کھوسہ صاحب نے کہا ہے کہ وکلاء نکلیں گے، وکیلوں سے اس ملک کی بڑی امیدیں ہیں، اور وہ عدالتوں کا انہوں نے کہا ہے کہ بائیکاٹ بھی کریں گے، کیونکہ اگر آپ نے عدل و انصاف کا مذاق اڑانا ہے تو وکیلوں کا کیا کام پھر رہ جاتا ہے۔ اللہ کرے میرے ملک کے وکلاء حق بات کے لیے کھڑے ہوں، اور نظام عدل کے لیے جج کچھ بھی نہیں ہے، وکلاء کے بغیر ملک کا عدلیہ کا انصاف کا نظام چل ہی نہیں سکتا۔ اگر وکلاء اکٹھے ہو جائیں تو پھر سارے بالکل۔ اسی وجہ سے میں نے کہا جنرل عاصم کو جب یہ دیکھا ہے کہ چودھری اعتزاز، لطیف کھوسہ، اور ظاہر ہے اس میں پی ٹی آئی کی بھی ایک طاقت ہے، وہ آئے گی میدان میں، لوگ خاموش ہیں، لوگوں نے عمران خان کو چھوڑا نہیں ہے، عاصم منیر کو سمجھ آ جانی چاہیے۔ کچھ لوگوں کے بقول عاصم منیر کو سمجھ آنی شروع ہو گئی ہے۔ چلیں بھائی، اب سمجھ آنی شروع ہو رہی ہے، جب آئی ہوئی ہے تو پھر ٹانکیں بھی کانپنا شروع ہو گئی ہیں، پھر رنگت پیلی پڑنی شروع ہو گئی ہے، اور ماتھے پر پسینے آ گئے ہیں۔ اور جب کانپیں ٹانگنے لگیں، رنگت پیلی ہو جائے، ماتھے پر پسینے آ جائیں، تو اس کے بعد جو چیز ہوتی ہے وہ ایکسٹرا آرڈنری ہوتی ہے، وہ انتہائی مطلب ہے انتقامی جو اس میں بھی ہوتا ہے، اپنی بقا کا جذبہ بھی اس میں شامل ہوتا ہے۔ تو اس کے بعد وہ درندہ جب حملہ کرتا ہے تو وہ بہت ہی قوت والا حملہ ہوتا ہے۔ اب یہاں پر عاصم منیر یا تو واپس جا کر آرام فرمائے، اپنے گاؤں میں، اپنے محلے میں جا کر اپنے والد صاحب کی ٹانگیں دبانے سے میں نے سنا ہے بہت ثواب دارین حاصل ہوتا ہے، ماں باپ کی خدمت کرنے سے بہت زیادہ ثواب دارین حاصل ہوتا ہے۔ تو میں تو مشورہ یہی دوں گا کہ جنرل صاحب آپ ثواب دارین حاصل کر لو۔ لیکن دوسری طرف جو ہے کہ جنرل عبدالغفور کور کمانڈر کوئٹہ پر حکم آئے ہیں، گرفتاری کی خبریں بھی چلی ہیں، اگر ان میں کچھ سچ ہے، میں تو کہتا ہوں اللہ کرے نہ سچ ہو، لیکن اگر ان میں کوئی سچ ہے پھر تو کھلی خانہ جنگی کی طرف ملک جا رہا ہے، باقی تو کوئی بچتا ہی نہیں ہے، یا اسٹیٹ فارورڈ پر مارشل لا ہے اور اس کے علاوہ بھی کچھ نہیں بچتا۔ تو یہ ہیں دوستو وطن عزیز کی تازہ ترین حالات، میں نے آپ کی خدمت میں رکھے ہیں۔ اپنے فیڈ بیک میں مجھے بتائیے گا کہ آپ اس بارے میں کیا ہے۔ مجھے آپ کی رائے کا بہت ہی احترام بھی ہوتا ہے اور میں اس کا انتظار بھی کرتا رہتا ہوں۔ میں آپ کے لیے دعا گو ہوں، اپنے ملک کے لیے دعا گو ہوں۔ اللہ میرے ملک کا، اللہ میرے ملک کے لوگوں کا محافظ ہو، میرے ملک کے کسانوں، میرے ملک کے غریبوں کا میرا اللہ محافظ ہو۔ مجھے بھی میں یاد رکھیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، ویڈیو اچھی لگے تو شیئر بھی ضرور کیا کیجئے تاکہ ہمارا یہ سفر ساتھ ساتھ چلتا رہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔